सुबह सवेरे पाकिस्तान आप देख रहे हैं। हमजा, मुझे ना रवैयों को पढ़ना और समझना हमेशा से बहुत अच्छा लगता है, और अब ये जो पूरी दुनिया का मंजरनामा है ना, इसमें जो कुछ तब्दीलियाँ हुई हैं उसमें सामने नज़र आ रहा है कि रवैये जो है किस तरह से फिर नज़र आते हैं हमें रिफ्लेक्ट करते हुए मुल्कों की सियासत पे भी, और उनके जो रिजीम चेंज के मामलात हो वहाँ पर भी। हम बात कर रहे हैं एक तब्दीली की बात कर रहे हैं। हम अमेरिका में इलेक्शंस की बात कर रहे हैं। इंतखाबात को धांधली करार देने वाले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बिलाखिर जो है, जिसे कहना चाहिए, रुखसती हो गई है वाइट हाउस से। अमेरिकी इलेक्शन कमीशन ने सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडन की फतह का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। वैसे ट्रंप ने कंसीड नहीं किया। हाँ बिल्कुल ऐसी, और रुखसती का मेरा ख्याल है दिन रख दिया गया, मुकर्रर कर दिया गया, और अब जो है उनकी छुट्टी कहा जा सकता है कि अभी से हो गई है। गोल्फ शॉल्फ वो खेल रहे थे, जो हमने तस्वीरें देखी थी, वो उनका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बाइडन जीत गए हैं। इलेक्शन कमीशन ने 3 नवंबर को होने वाले सदारती इंतखाबात के तमाम नताइज की तस्दीक कर दी है, जिसके मुताबिक डेमोक्रेट्स ने इंतखाबी मार्के में 8 करोड़ 13 लाख वोट हासिल किए हैं, जो कि रिकॉर्ड वोट है, और रिपब्लिकन्स ने 7 करोड़ 42 लाख वोट अपने नाम किए हैं। नताइज के मुताबिक जो बाइडन को 538 इलेक्टोरल वोट्स में से 306 वोट मिले, जबकि ट्रंप ने 232 इलेक्टोरल वोट्स हासिल किए। अब ये जो दंगल है अब कि वो कंसीड नहीं कर रहे, और ये यहाँ पे ऐलान हो गया है बाज़ाब्ता, इस हवाले से हम बातचीत करेंगे। क्योंकि पिछले दिनों, अभी कल ही की बात है कि तमाम अखबारों में बड़ी बड़ी हेडलाइंस भी थी कि वहाँ पे कुछ मार्के भी हुए हैं, तसादुम भी हुआ है, जिसके नतीजे में कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए हैं, और एक की तो डेथ की रिपोर्ट जो है वो भी चल रही थी। सो इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे सीनियर तज्ज़ियाकार मौजूद हैं, फैज़ रहमान साहब US से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया फैज़ रहमान साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग एंड गुड मॉर्निंग। हमारे यहाँ पे तो मॉर्निंग है। अच्छा, फरमाइएगा कि ये अब जबकि जो बाइडन की जीत का बाज़ाब्ता ऐलान हो चुका है, ट्रंप कंसीड नहीं कर रहे हैं, वहाँ पे तसादुम भी है, कोई 2 लोग ज़ख्मी, एक की डेथ की रिपोर्ट भी है, तो क्या ये मामला और बढ़ सकता है या ये सिर्फ ज़बानी जमा खर्च चलेगा? गुड मॉर्निंग फरा एंड हमजा। सबसे पहले तो आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया है कि आपने पाकिस्तान की अपनी मुश्किलात, अपने मसाइल से थोड़ा सा वक्त निकाल के, वहाँ की जो सियासी गहमा गहमी है उससे वक्त निकाल के कुछ बैनुल-अक़वामी मामलात पर भी नज़र डालने का मौका दिया हमारे नाज़रीन को। और ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त जो अमेरिका में जो कुछ भी हो रहा है, ये सिर्फ अमेरिका के लिए नहीं बल्कि हमारे अपने रीजन के लिए, हमारे अपने मुल्क के लिए बहुत अहम है। बल्कि मैंने इससे पहले भी ये कहा था कि इसमें ये समझिए कि बहुत से लोगों के लिए ज़िंदगी और मौत का मसला भी है हमारे अपने रीजन में, कि अगर गलत एडमिनिस्ट्रेशन आ जाता है तो बहुत से हज़ारों लोग, सैकड़ों लोग बहुत बुरी तरह से मुतासिर हो सकते हैं। तो बहरहाल अब लाइटर नोट पे ये है कि अभी मौसूफ ने हार नहीं मानी, अभी भी एक मरहला बाकी है। मैं आपके नाज़रीन को ये बताना चाहता हूँ कि हालांकि सब कुछ बाकायदा तमाम स्टेट्स ने 50 स्टेट्स ने सर्टिफाई भी कर दिया है और इलेक्टोरल कॉलेज वो जीत भी गए हैं, लेकिन इन तमाम मरहलों के बावजूद अब 6 जनवरी को कांग्रेस के दोनों जो ऐवान है उनका इजलास होगा। वहाँ पर ये जो इलेक्टोरल वोट्स जो आज कास्ट किए गए हैं उनकी बाकायदा गिनती होगी, और फिर जो वाइस प्रेसिडेंट हैं यानी पेंस साहब, माइक पेंस, वो बाकायदा ऐलान करेंगे। तो वो इस वक्त अब जो हमारे ट्रंप साहब जो हार नहीं मान रहे हैं और अब इस बात पे तकिया किए हुए हैं, शायद कांग्रेस के उस इजलास में मामला उनके हक में पलट जाए। ज़ाहिर है कि वो एक बिल्कुल नामुमकिनात में से एक है। मामला तय हो चुका है, फैसला हो चुका है। अब अगर वो 20 जनवरी को 12 बजे दोपहर के बाद वाशिंगटन टाइम वो सदर नहीं रहेंगे, और अगर वो खुद नहीं छोड़ेंगे, तो ज़ाहिर है, मुझे नहीं मालूम, आज तक ऐसा हुआ नहीं है कि वो क्या तरीका इख्तियार किया जाएगा कि उनको वहाँ से निकाला जाए, लेकिन मुझे लगता है कि 2-4 रोज़ में बिल्कुल वाज़ेह सूरत हाल सामने आ जाएगी, और वो बहरहाल इसको कम से कम अगर खुलेआम ना माने वो मानेंगे ज़रूर। लेकिन इसमें एक जो पहलू ये है, देखिए, वो कोई बेवकूफ़ आदमी नहीं है। आप ये मत समझें कि वो कोई हिमाकत की वजह से कर रहे हैं। इस पूरे इस हसना में, इस पूरे इस दौर में उन्होंने तकरीबन $300 मिलियन रेस किए हैं अपने चाहने वालों के जरिए। $300 मिलियन, जो कि अगले कई सालों तक उनके अपने बैंक अकाउंट में, उनके अपनी कैंपेन के बैंक अकाउंट में रहेंगे, और वो उसको जिस तरह से चाहे खर्च कर सकते हैं। तो वो बुनियादी तौर पर एक कारोबारी आदमी हैं, और ज़ाहिर है अगर गिरते हैं कहीं तो कुछ 1 आध रुपया दे के गिरते हैं,
تو اس میں ہم یہ نہ سمجھیں کہ وہ کوئی احمقانہ حرکت کر رہے ہیں، وہ بہت ہی سوچ سمجھ کے ان کی ایک پلاننگ ہے کی اپنی کاروبار، اپنی فیملی کے لحاظ سے. اور جیسے میں نے کہا $300 ملین بہت زیادہ ایک بہت بڑی رقم ہوتی ہے. کیلکولیٹڈ مووز ہیں جو ڈونلڈ ٹرمپ بھی جو ہے اس وقت کھیل رہے ہیں. تو فیض رحمان صاحب، جو بائیڈن کے صدارت سنبھالنے کے عالمی منظر نامے پر آپ کیا اثرات دیکھ رہے ہیں؟ ایران کے ساتھ اوباما کے وقت کے کیا گیا معاہدہ وہ بحال ہوتا دکھائی دے گا، اور دیگر جو معاملات ہوں گے یکسر تبدیل ہو جائے گی پالیسی امریکہ کی؟ پہلے دن سے، بالکل پہلے دن سے دیکھیے انہوں نے پہلے ہی اعلان کر دیا کہ جو پیرس اکارڈ ہے کلائمیٹ پر، ماحولیات پر، اس کو پہلے دن دوبارہ جوائن کریں گے. اور یہ بہت اہم فیصلہ ہے اس کے لیے، امریکہ کے لیے اور دنیا کے لیے، کیونکہ امریکہ بہت بڑی فنڈنگ اس کو دیتا تھا اور ٹرمپ اس معاہدے سے نکل گئے تھے، اور ظاہر ہے کہ اس کی وجہ سے اس کی جو امپلیمنٹیشن تھی وہ سخت متاثر ہوئی تھی. دوسرا، ہماری ریجن کے لیے، پاکستان کے لیے بہت اہم فیصلہ یہ ہے کہ انہوں نے باقاعدہ اعلان کر دیا ہے کہ وہ دوبارہ ایران کے ساتھ جو ڈیل ہوئی تھی ٹریٹی، نیوکلیئر ٹریٹی، اس کو جوائن کریں گے. ہو سکتا ہے کچھ آگے پیچھے کچھ نیگوشیشنز ہوں، کچھ اور مزید لینے دینے کی باتیں ہوں، لیکن بہرحال امریکہ اس فریم ورک میں دوبارہ واپس آئے گا. اس سے پاکستان پر جو اثر پڑے گا، وہ جو میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ پاکستان جو اس وقت کھل کر ایران کے ساتھ تجارت نہیں کر سکتا مختلف اہم آئٹمز پر، وہ اس کی اجازت مل جائے گی، کیونکہ ایران پر سے سینکشنز اٹھ جائیں گی. اور ان سینکشنز کے اٹھنے کی وجہ سے پاکستان کے جو اس وقت ہاتھ بندھے ہوئے ہیں اپنے پڑوسی ممالک کے حوالے سے، ملک کے حوالے سے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا ایک فیکٹر ہوگا. ایک اور بہت جو اہم فیکٹر ہے وہ یہاں پر اپنے مسلمانوں کی جو آبادی ہے، ان کو ایک مزید ایک تحفظ کا احساس ہوا ہے، نہ صرف امریکہ میں بلکہ جو ویسٹرن ممالک میں اور دیگر جگہوں پر جو مسلم ممالک ہیں، وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کے حوالے سے بھی ان کی پالیسی بہتر ہوگی، امیگریشن پر بہتر حالات ہوں گے. لیکن جیسے لائیڈ آسٹن کو انہوں نے اپنا وزیر دفاع نامزد کیا ہے، جو پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کے خلاف ایک رائے رکھتے ہیں اور ایکسپریس بھی کر چکے ہیں، تو ان کے وزیر دفاع بننے سے پاک امریکہ تعلقات پر کیا اثرات ہوں گے؟ اور پھر انڈیا کی جو پشت پناہی کا امریکہ کا ایک رہی ہے پچھلے دنوں ہسٹری، وہ کیسے افیکٹ کرے گی پاک امریکہ ریلیشن شپ کو؟ فرا، دیکھیے بہت اہم سوال ہے آپ کا یہ، اور اس کی جو ظاہر ہے ایک اہم وجہ یہ ہے جنرل آسٹن کی، کہ وہ ایک سیاہ فام امریکی ہیں اور وہ ایک فوجی رہے ہیں، اور تقریباً غالباً کبھی 7 سال بھی نہیں ہوئے، 4 سال ہوئے ریٹائر ہوئے. تو جو ان کی باتیں تھیں وہ فوجی بحیثیت ایک فوجی جنرل کی رائے تھی. لیکن جب وہ ایک سیاستدان بنیں گے، ایک سیاسی عہدہ سنبھالیں گے، تو پھر وہ بائیڈن کی اور کملا ہیرس کی جو سوچ ہے، وہ پالیسی ہے، اس کے پابند ہوں گے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک پینٹاگون کی اپنی پالیسی ہوتی ہے. لیکن ایک جو اچھی بات ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے، وہ یہ کہ پینٹاگون کی یہاں کا جو دفاعی محکمہ ہے، پاکستان کے ساتھ اس کے تعلقات ہمیشہ اپنے لیول پر، جو ملٹری لیول کے جو تعلقات ہیں، وہ ہمیشہ بڑے کنسسٹنٹ رہے ہیں. اس میں تھوڑی اونچ نیچ ضرور ہوتی ہے، لیکن میرا ایک جو انالیسز ہے وہ یہ کہ جنرل آسٹن بھی پاکستان کو وہ اہمیت دیں گے جو پاکستان جس کا حق رکھتا ہے. اور پاکستان ایک امپورٹنٹ ملک ہے، چاہے ہماری اپنی، دیکھیے اس وقت ہمارے پاس اپنی بھی ہم لوگ ری الائنمنٹ کر رہے ہیں. ہمارا رخ جو ہے وہ ریجنل حوالے سے بھی، انٹرنیشنل حوالے سے بھی، چائنا کا بلاک، ٹرکی، ملائیشیا، ہمارا مڈل ایسٹ کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں. تو خود پاکستان کے جو ری الائنمنٹس ہیں، ہم کو یہ دیکھنا پڑے گا ان ری الائنمنٹس میں امریکہ کس طرح سے فٹ ہوتا ہے. میری اپنی جو نظریہ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ امریکہ کی خواہش یہ ہوگی کہ ان ری الائنمنٹس میں پاکستان امریکہ کو یکسر نظر انداز نہ کرے اور اس کو زیرو سم گیم نہ بنائے، یا جسے کہتے ہیں کینسل کلچر. یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ چین کے ساتھ یا دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات اچھے کرنے کے لیے آپ کو دوسری جو طاقتیں ہیں، عالمی طاقتیں، ان کے ساتھ تعلقات خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہی میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ڈپلومیسی کی اور ہماری اوور آل جو حکمت عملی ہے اس کا ایک بہت بڑا امتحان ہوگا. لیکن مجھے اعتماد ہے ہماری لیڈرشپ پر کہ ضرور اس پر ایک اہم یہ لوگ اقدامات کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. فیض رحمان صاحب، بہت شکریہ آپ کا، واشنگٹن سے آپ ہمارے ساتھ موجود اور اپنی ماہرانہ رائے دے رہے تھے. امریکی جو نئے صدر ہیں، نو منتخب صدر ہیں، ان کے بعد پاکستان کے ساتھ اور عالمی منظر نامے پر کیا امریکہ بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ جیسے وہ کہہ رہے ہیں نا ایران کے ساتھ ڈیل، تو اس میں اب جس طرح سے ایک اسرائیل کا رول آ رہا ہے اور جس طرح سے خلیجی ریاستوں نے اسے تسلیم کر لیا، جیسے سعودیہ اور
UAE اور اسرائیل جو ہے وہ ایک جا رہے ہیں ایک معاملے میں. تو مشکل تو ہے لیکن یہ دیر پا فیصلے ہوں گے. اور مجھے تو اس میں انٹرسٹ یہ ہے کہ پاکستان کیا ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن بنا سکے گا, جس کی وجہ سے ہمارے یہاں پہ جو انرجی کرائسس ہیں ان کو حل کرنے میں بہت مدد مل سکتی ہے. اور سینکشنز اگر ایران سے اٹھتی ہیں تو یقیناً پاکستان کو تجارت میں فائدہ ہوگا. یہاں پر ہمیں ایک بریک لینی ہے. اسٹے ود اس.